जिसने पूरी कायनात के लिए अपने को रहमान बनाया हो, अपने को रहीम बनाया हो, वो परवरदिगार बिलखुसूस यहां पर यह कह रहा है कि अपने बंदों के लिए लतीफ है। ये एक सोचने की बात है कि परवरदिगार जब तू रहमान है, जब तू रहीम है, तो तेरी रहमत किसके पास नहीं, तेरा रहम किसके पास नहीं है, हर एक के ऊपर तेरा रहम शामिल हाल है। तो फिर उसके बाद ये अलग से बात करने की क्या जरूरत है कि अल्लाह लतीफुन बिइबादे, अल्लाह अपने बंदों के लिए लतीफ है। गौर कीजिएगा, इसमें परवरदिगार आलम ने यह नहीं कहा कि अल्लाह तमाम इंसानों के लिए लतीफ है, अल्लाह ने यह नहीं कहा कि अल्लाह तमाम कायनात के लिए लतीफ है, बल्कि परवरदिगार आलम ने कहा अल्लाह अपने बंदों के लिए लतीफ है। इसका मतलब यह है कि इंसान होना और है बंदा होना और है। असल में यार क्या है कि इंसान बंदा हो जाए। अब अल्लाह का बंदा होता कौन है कि जिनके साथ परवरदिगार लतीफ है, ये भी एक मरहला है। हम पहले अल्लाह के बंदे तो समझे कि अल्लाह के बंदे होते कैसे हैं, तब समझ में आएगा कि अल्लाह का लुत्फ किसके काबिले हाल है। अगर हम बंदे ही नहीं बन सके तो फिर अल्लाह का लुत्फ हमारे शामिल हाल कैसे होगा। अल्लाह का लुत्फ शामिल हाल होना चाहिए, ये जरूरी है। क्यों? इसलिए कि बगैर लुत्फ के हिदायत मुमकिन नहीं है। जब तक लुत्फ परवरदिगार हासिल ना हो जाए हिदायत मुमकिन नहीं है। तो फिर हमें बंदा बनना पड़ेगा। अब बंदे बने तो कैसे बने, किस तरीके से बंदे बने? आया फकत अल्लाह अल्लाह कह लेना, ये बंदगी है। अगर इसी का नाम बंदगी है तो फिर जितने कायनात में अल्लाह का नाम लेने वाले हैं वो सब अल्लाह के लतीफ हैं, अल्लाह के बंदे हैं।
جب سب اللہ کے بندے ہیں تو سب کو راہ ہدایت پر ہونا چاہیے, سب کو راہ ہدایت پر ہونا چاہیے. ہر ایک کے اوپر پروردگار کا لطف جب ہو گیا تو پھر لطف نامی ہے ہدایت کے پا جانے کا, پھر یہ ہدایت مل جانی چاہیے. لیکن عجیب مرحلہ ہے, ہر ایک کو ہم دیکھتے نہیں کہ راہ ہدایت پہ ہے, بلکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سے ہیں کہ جو راہ ہدایت سے منحرف ہیں, ہدایت کے راستے کے اوپر نہیں ہیں, ہدایت کی طرف ان کی توجہ نہیں ہو سکی. تو پھر پہلے پہچانیں کہ اللہ کا بندہ ہوتا کون ہے. تو جب اللہ کا بندہ ہمیں سمجھ میں آ جائے کہ اللہ کے بندے کیسے ہوتے ہیں, تب اپنا جائزہ لیں کہ ہم بندے ہوئے کہ نہیں ہوئے. اب آیا قرآن مجید کو اٹھا کر دیکھنے کی توفیق ہمیں اگر ہو جائے تو پھر قرآن مجید خود بیان کر رہا ہے وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ يَمْشَوْنَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا, جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں وہ زمین کے اوپر نرم روی کے ساتھ چلتے ہیں. پروردگار عالم نے اپنے بندوں کی علامت یہ بتائی ہے کہ اللہ کے بندے زمین پر تواضع کے ساتھ چلتے ہیں, انکساری کے ساتھ چلتے ہیں, اکڑ کے نہیں چلتے, گھمنڈ کے ساتھ نہیں چلتے, غرور کے ساتھ نہیں چلتے. تو پہلی علامت یہ ہے کہ اگر بندہ بننا ہے تو پہلے تواضع سیکھنا پڑے گا. بننا ہے تو پہلے متواضع ہونا پڑے گا, پہلے انکساری لانی پڑے گی, پہلے اپنے شانوں کو جھکا کر چلنے کا ہنر سیکھنا پڑے گا, تب جا کے ہم اللہ کے بندے ہو سکیں گے. اور دوسری علامت پھر پروردگار نے بیان کی اسی کے ساتھ, کہا صرف اتنا ہی نہیں ہے وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, ان کی دوسری علامت یہ ہے کہ جب ان سے جاہل آ کر جھگڑا کرتے ہیں تو وہ سلام کہہ کے کنارے لگ جاتے ہیں. کے لیے وہ بھی کھڑے ہو گئے, لڑائی کرنے کے لیے وہ بھی کھڑے ہو گئے, تن کر سینہ وہ بھی کھڑے ہو گئے, نہیں, بلکہ ان کی علامت یہ ہے کہ وہ اپنے کو سلام کہہ کے کنارے ہٹ جاتے ہیں کہ تم اپنے راستے پر ہم اپنے راستے پر. مزاج میں بھی بتایا ہے, یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اگر اپنی لفظوں میں کہوں کہ جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں ان کا مزاج نرم ہوتا ہے, ان کا مزاج سخت نہیں ہوتا, سخت نہیں ہوتا, ان کا مزاج نرم ہوتا ہے. اور وہ ایسے ہوتے ہیں کہ جو ہمیشہ جھگڑے سے دور رہتے ہیں, لڑائی سے دور رہتے ہیں, فتنے سے دور رہتے ہیں, فساد سے دور رہتے ہیں. تو اگر اللہ کا بندہ انسان واقعی بن جائے تو اللہ کا لطف شامل حال ہو جاتا ہے, اور جس کے ساتھ اللہ کا لطف شامل حال ہو جائے وہی ہدایت کے راستے کے اوپر ہوتا ہے. اب جب وہی ہدایت کے راستے پر ہوتا ہے تو پھر نبی کریم پڑھ کر آواز اگر دے رہے ہیں تو انسان کو بڑی آسانی کے ساتھ بات سمجھ میں آ جاتی ہے. نبی کریم ارشاد فرماتے ہیں فاطمہ تو بشدت و قلبی, فاطمہ میرے دل کے سرور کا نام ہے, وابنا اور اس کے دونوں بیٹے کون ہیں, یہ دونوں بیٹے جو ہیں وہ میرے سمر تو فوادی, میرے دل کا میوہ ہے. اور اس کے بعد فرمایا اور اس کا شوہر جو ہے وہ میری آنکھوں کا نور ہے, اور اس کے بعد جتنے ائمہ ہیں یہ سب وہ ہیں کہ جو اللہ کی طرف سے اپنے پروردگار لے کر آئے ہیں. اب جو ان سے متمسک ہو گیا وہی ہدایت پا گیا, جس نے اپنا رابطہ ان سے توڑ دیا وہ غرق ہو گیا. تو بھی ایک بات سمجھ میں آ گئی کہ جس کا جس کی وابستگی ائمہ سے ہوتی ہے اس کا مزاج نرم ہوتا ہے. تمسک کر لیا من اعتصم بهم, جس نے بھی ان سے تمسک کر لیا, جس نے انہیں مضبوطی کے ساتھ تھام لیا, وہی لوگ وہ ہیں کہ جو ہدایت پا گئے, وہی لوگ وہ ہیں کہ جو ہدایت کے راستے پر ہیں. یعنی تمسک مضبوطی کے ساتھ جس کا ہو گیا, اب جس کا امام سے مضبوطی سے رابطہ ہو جائے
कैसे मुमकिन है कि वो ईमान के रास्ते से हट जाए। इसलिए कि ईमान का मानना और होता है और ईमान को समझ के उसकी पैरवी करना और होता है। हम वो हैं कि जो अपनी जबान से दावाए मोहब्बत करते हैं, हम वो हैं कि जो अपनी जबान से दावा करते हैं कि हम अपने ईमान के चाहने वाले हैं, लेकिन याद रखिएगा ईमान का चाहने वाला वही होता है जो उनके किरदार की झलक अपने अंदर पाया कर ले, जो उनके किरदार को अपने अंदर उतार ले। हमने किसी इमाम को अपने नहीं देखा कि जिसने अपने दुश्मन से भी कभी तल्खी से बात की, अपने दुश्मन से भी किसी कभी तल्खी से बात की। अपनों से बात करना तो दूर की बात है, अपने दुश्मन से भी तल्खी से बात करना जो उनका मिजाज नहीं है। उनका मिजाज क्या है कि नरमी से गुफ्तगू की जाए, बड़े अच्छे अंदाज से गुफ्तगू की जाए। इसलिए कि परवरदिगार कभी फसाद को पसंद नहीं करता, नहीं परवरदिगार कभी फसाद को पसंद नहीं करता। परवरदिगार चाहता है कि हमेशा इंसान में आपस में इत्तेहाद रहे, मोहब्बत रहे, मेल रहे, और इसी बुनियाद के ऊपर कुदरत ने मिजाज बशर में जो चीज रखी है उन चीजों की तरफ उसे मुतवज्जे किया। कितना लतीफ है वो परवरदिगार, कितना मेहरबान है अपने बंदों के साथ परवरदिगार। कोई सोच सकता है उसकी मेहरबानी और उसका रहम करम कितना है, आप अंदाजा लगाइए। अपने बंदों के साथ होना अलग पड़ना है, जो खुदा आम इंसानों के साथ इतना रहीम हो जाए, जो खुदा आम लोगों के साथ इतना लुत्फ करने वाला मेहरबान हो जाए कि उसने कभी इस आम इंसान को भी उस मंजिल पे देखना न चाहा हो कि जहां इसकी तलब कहीं से बढ़ जाए और जरूरत उसकी पूरी ना हो। जो खुदा इस बात को कभी गवारा न करे कि इंसान के अंदर तमन्ना पैदा हो जाए, आरजू पैदा हो जाए और उसका इंतजाम उसके आसबाब फराहम न करे, ये मुमकिन नहीं है। बल्कि उसने पहले आसिया पैदा की है, की तरफ बात को अगर पहुंच जाए तो इसको महसूस कीजिएगा कितना करीब है परवरदिगार, कितना करीब है परवरदिगार। सिर्फ इंसानों के साथ नहीं बल्कि अपनी मखलूकात के साथ, अपनी मखलूकात के साथ कितना करीब है, आप जरा गौर कीजिए। उसने एहसास भूख का बाप रखा है, उसने प्यास का एहसास बाद में रखा है, पानी का इंतजाम पहले किया है, कारवाने बशरियत को इस कायनात में लाने से पहले पूरी कायनात को सजा के इंसान की जरूरतें फराहम करके तब इस कायनात में इंसान को भेजा। और इंसानी नहीं बल्कि मखलूकात जितनी है उन्हें देख लिया जो इन जरूरतों के हकदार हैं उन तमाम चीजों को, और उसने किसी को भी इस मंजिल में नहीं रखा कि वह अपने इर्तिका की तरफ अगर कदम बढ़ाना चाहे तो न बढ़ा सके। तवज्जो कीजिएगा, जो खुदा अपने सवाबित के लिए कि जिनका काम एक ही जगह ठहरे रहना, ये पत्थर हैं, जमादात हैं, सवाबित हैं, जितने हैं इनकी कैफियत क्या है कि ये जिस मकान पर हैं बस उसी मकान पर रह जाएंगे, इनको कोई तरक्की बजाहिर मुमकिन नहीं है कि मिल जाए, बजाहिर मुमकिन नहीं है कि मिल जाए, लेकिन अगर इनके अंदर भी एक जज्बा पैदा हो जाए तो जुड़िएगा, एक जज्बा पैदा हो जाए और वो जज्बा को कि जिनको अल्लाह ने अपनी हुज्जत बनाया है अगर उनसे दिलचस्पी पैदा हो जाए तो इन्हें भी उरूज देता है। स्वाभाविक में भी परवरदिगार आलम ने ये मिजाज रखा है इनकी दिलचस्पी उनकी तरफ हो जाए तो उन्हें भी वो तरक्की देता है, उन्हें भी कमाल देता है, उन्हें भी इत्तेका देता है, उन्हें भी बुलंदी देता है, उन्हें भी उरूज देता है। जो उससे दारा किसी काबिल ना हो मगर अगर तेरे अहलबैत पे सजदा कर ले तो फिर उस सितारे की कसम भी परवरदिगार खाने लगता है। क्यों? इसलिए कि साहिब कमाल हो गया,
جو صاحب کمال ہو گیا, اس کے کمال مطلق سے آ کر مل گیا. اب میں ایک فتنہ کہنا چاہتا ہوں, غور تو کیجیے, جب اللہ جوامد کو یہ حیثیت دیتا ہے کہ ان سے منسلک ہو جائے تو انہیں کمال دے دے, تو جس کو نمودیا ہو, جس کو پڑھنے کی صلاحیت ہو, جس کو ارتقا کی طرف متوجہ کیا ہو, اگر وہ آ جائے گلے اہل بیت پہ, اگر وہ گلے اہل بیت پہ آ جائے تو کیا اللہ انہیں کمال نہیں دے گا؟ نہیں, اللہ انہیں بھی یہ عہد دیتا ہے اور ایسا عہد دیتا ہے کہ کل بلا دوسروں کی آواز پہ وہ دوڑے لیکن اگر اہل بیت سے وابستہ ہو جائے تو ایسا بنا دیتا ہے کہ اب وہ آواز سے پھیلائے اس کی آواز پہ دوڑے. میں نے بات کہہ دی ہے تو بات سامنے کی ہے. بالکل بھائی, کل تک بلال کو سب بلا رہے تھے, بلال دوڑ رہا تھا, بلال دوڑ رہا تھا سب کے پیچھے, لیکن جس دن سے بلال نے درے آلے محمد پہ سجدہ کر لیا اس دن سے اب بلال گلدستہ آزاد کے آواز دیتا ہے, سرائے کو دوڑا کر رہا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ پروردگار کہہ رہا ہے یاد رکھو, جو ان سے کمال کی طرف طلب کی منزل میں آ جائے گا اب اسے ایسا کمال دیں گے کہ کائنات میں اس کے جیسا پھر کوئی وہ نہیں سکے گا. لیکن فرق اتنا ہے کہ سر کے دل سے یا مکاری میں یا سیاست میں, مکاری اور سیاست میں آ رہے ہو تو پھر یہ کمال نہیں ملنے والا ہے. یہاں آنا ہے تو سر دل کے ساتھ آؤ, خلوص کے ساتھ آؤ. تو پروردگار اپنے بندوں کے ساتھ لطیف ہے, اپنے بندوں کے ساتھ لطیف ہے. اب یہ مجبوری ہماری یہ ہے کہ ہم عام طور پر انسانیت کی جب بات کرتے ہیں تو بھی مجبور ہوتے ہیں کچھ کہنے پر, اور جب بندوں کی بات آتی ہے تو بھی کہنے پر, کیونکہ انسان ہی میں تو بندے ہوتے ہیں, انسان ہی میں بندے ہوتے ہیں. بندے کوئی الگ سے تو پیدا کیے نہیں اللہ نے, جو انسان ہے انہی کو بندگی کی طرف متوجہ کر لیا. تو جب بندگی بڑھ جاتی ہے, اب دیکھیے توجہ کیے گا, پروردگار عالم نے اپنے بندوں کی پہچان کیا بتائی؟ پوری توجہ چاہتا ہوں, میں جانے والا ہوں, کیا پہچان بتائی؟ کہ وہ عباد الرحمان یمشون علی الارض ہونا, اللہ کے رحمان کے جو بندے ہیں ان کی علامت یہ ہے کہ وہ زمین کے اوپر جب چلتے ہیں تو چھپ کر چلتی ہیں. یہ ان کا پہچان بتائی ہے, ان کے ساری توازو, جھک کر چلنا. اب اگر کوئی بیوی اپنی دعا میں ایک لہجہ اختیار کر لے تو پھر وہ لہجہ کتنا عجیب اور کیا پیغام دے رہا ہو, ذرا غور کیجیے. شہزادی فاطمہ الزہرا سلمۃ اللہ علیہا اپنی دست دعا کو بلند کر رہی ہے, پوری توجہ چاہ رہا ہوں. میں نے کہا کہ میں دونوں چیزیں لے کر چلوں گا, کیونکہ آج شہزادی کی وفات بھی ہے, لہٰذا کچھ باتیں ادھر سے بھی رہیں گی اور کچھ باتیں عمومی رہیں گی. شہزادی اپنے دست دعا کو بلند کرتی ہے اور دست دعا بلند کرنے کے بعد ارشاد فرماتی ہے, اللہم ذلل نفسی فی نفسی وعظم شانک فی نفسی. توجہ کیے کیا کہہ رہی ہیں بیوی, بیوی فرما رہی ہے, اے میرے پروردگار, اللہم, ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ کو پکارنے کے لیے یہ لفظ استعمال کی جاتی ہے. آپ کہتے ہیں اے میرے پروردگار, ذلل نفسی فی نفسی, میرے اپنے آپ کو ذلیل کر دے خود میرے لیے. چھوٹا سا جملہ ہے لیکن بڑی توجہ طلب ہے. ارشاد فرماتے ہیں, پروردگار ذلل نفسی فی نفسی, میرے نفس کو ذلیل کر دے مگر میرے نفس کے لیے ذلیل کر. نہیں پہنچے میں پھر کہہ رہا ہوں, آپ کو پہنچنا ہوگا اس منزل تک. بیوی نے دعا کیا کی ہے؟ دعا کی ہے, میرے پروردگار مجھے ذلیل رکھ مگر میری اپنی نگاہ میں مجھے ذلیل رکھ. دوسروں کی نگاہ میں ذلیل کرنے کی بات نہیں ہے, بیوی دعا کر رہی ہے, اللہم ذلل نفسی فی نفسی, میرے نفس میں, میرے اپنے آپ میں, میرے خود اپنے لیے مجھے ذلیل کر دے.
مجھے ذلیل کر دے، مجھے گرا دے، مگر میری اپنی نگاہ میں مجھے گرا، دوسروں کی نگاہ میں نہیں۔ اس لیے کہ دوسروں کی نگاہ میں اگر آدمی گر گیا تو کسی کام کا نہیں جائے گا، لیکن جب اپنی نگاہ میں گرے گا تو پھر اس کے کوئی نقصان نہیں ہے۔ لیکن آج ذرا توجہ کیے، میں نے کہا بی بی ایسی دعا کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ عام طور پر تو انسان دعا ہی یوں کرتا ہے کہ پروردگار مجھے بلند کر دے، پروردگار مجھے مرتفع کر دے، پروردگار مجھے مقام دے دے، درجہ دے دے، بلندی دے دے، یہ سب یہ کون سی دعا ہے؟ کہ میرے پروردگار مجھے ذلیل کر دے، میرے نفس کو، ذل نفسی، میرے نفس کو ذلیل کر دے میرے لیے، یہ کون سی دعا ہے؟ شہزادی یا آپ کے لیے جس کا درجہ یہ ہے کہ آئے تدھیر نے آ کر اپنے پناہ میں اسے لیا ہو، جس کا درجہ یہ ہے کہ عصمت کبریٰ کی منزلت سے فائز ہو، جس کے مریم جیسی خادمائیں پائے جا رہی ہوں، وہ یہ بات کہہ رہی ہے۔ بی بی آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ آواز دیں گی، میں نے دعا کی ہے، میں نے اپنے لیے نہیں، میں اس کائنات میں حادی بن گیا ہوں، میں اس کائنات میں ہدایت کے لیے آئی ہوں، میں لہجہ دعا کا دے رہی ہوں مگر پکار تمہیں رہی ہوں، میں لہجہ کے دعا کا رکھے میں ہوں مگر اصل میں دعوت تمہیں دے رہی ہوں کہ تمہیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ پروردگار مجھے میرے نفس کو ذلیل کر دے، میری اپنی نگاہ میں ذلیل کر دے۔ میں نے کہا بی بی کیوں، کس لیے، کس وجہ سے، کیوں ذلیل کر دے؟ توجہ کریں انسان مدرم، بی بی اگر نہیں آواز سے وہ نادان اتنا بھی نہیں سمجھتا۔ میں نے کہا کیا ہے بی بی؟ کہا یاد رکھ، جب تک انسان اپنی کمی کا احساس رکھے گا کبھی دوسرے کے کبھی بات میں نہیں کرے گا۔ جب تک انسان اپنی کمی کا احساس رکھے گا کبھی دوسرے کے گلے بات میں نہیں جاگے گا، اور یاد رکھنا معاشرے میں فساد دوسرے کے گلے بات میں جھاڑنے سے اپنے آپ کو دیکھنے سے نہیں ہوتا، اپنے آپ کو دیکھنا ہی نہیں، پیغام ہے آپ تک پہنچنا چاہیے، پیغام ہے آپ تک پہنچنا چاہیے۔ شہزادی کہہ رہی ہیں کہ جب تک انسان کو اپنی کمی کا احساس رہے گا اس وقت تک کبھی دوسرے کے غریبات میں نہیں جاگے گا، بلکہ وہ اپنے آپ کی کمی کو جبران کرنے میں لگا رہے گا، اپنی کمی کو پورا کرنے میں لگا رہے گا، اور جو اپنی کمی کو پورا کرے گا وہ ارتقاء کے راستے میں بڑھے گا، تنزل کے راستے میں بڑھے گا، وہ کمال کے راستے میں جائے گا، نفس کے راستے میں نہیں جائے گا۔ لہذا میں لہجہ دعا کا دے کے تمہیں بتانا چاہ رہی ہوں کہ تمہیں بھی یہ محسوس کرنا چاہیے کہ تمہارے اپنے اندر کمی کیا ہے، تمہارے اپنے نفس میں کمی کیا ہے، اس کی طرف متوجہ رہو۔ جب تک اس بات کی طرف متوجہ رہو گے تمہارے لیے راستے ایک جگہ کے کھلے ہوں گے، تمہارے لیے کمال کی طرف بڑھنے کے راستے کھلے ہوں گے۔ جب تک انسان اپنی قدر عمل کر کے، ہم دوسرے کی برائی پہلے دیکھتے ہیں، اپنی خطا کی طرف متوجہ نہیں ہوتے، دوسرے کی برائی میں اتنا ملوث ہو جاتے ہیں کہ ہمارا خود کا وقار کہاں چلا گیا ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا، یہ ہماری کیفیت ہے۔ شہزادی اپنی دعا میں ہمیں سمجھا رہی ہیں کہ نہیں، دیکھو دعا کرو پروردگار سے، اے میرے پروردگار مجھے اپنے نفس کو اپنے نفس کے لیے ذلیل کر دے، تاکہ ہم جب تک کمی کا احساس رکھیں گے اس وقت تک ہمارے لیے ارتقاء کے راستے کھلے ہوں گے، کمال کے راستے کھلے ہوں گے۔ اور یاد رکھنا، خدا نے انسان کو تکامل کے لیے پیدا کیا ہے، نقص کے لیے نہیں پیدا کیا ہے۔ خدا نے انسان کو بڑھنے کے لیے پیدا کیا ہے، کم ہونے کے لیے نہیں پیدا کیا ہے۔ تو اگر تم چاہتے ہو اپنے خلقت کا مقصد پورا ہو تو تمہیں راستہ میں عطا کر دوں، اگر میں عادی نہ ہوتی، اس کائنات پہ ہدایت کرنے نہ ہی ہوتی تو یہ جملے نہ دیتی، یہ جملے دے کر کے تمہیں سمجھا رہی ہوں۔ اس کے بعد فوراً دوسرا جملہ کیا کہا، واسم شانک فی نفسی، اور میرے پروردگار تو اپنی منزلت کو میرے اندر اجاگر کر دے، اپنی منزلت کو میرے اندر اجاگر کر دے۔ میں نے کہا اس کا کیا مقصد؟ کہا یاد رکھو، یا میں دعا دے کر کے تمہیں سمجھانا چاہتی ہوں
کہ جب تمہاری نظر اپنے خدا کی طرف ہوگی تو جو خدا کامل ہے تو ہاتھ اس کی بارگاہ میں پھیلاؤ گے، کائنات کی بارگاہ میں نہیں پھیلاؤ گے۔ اور انسان ذلیل کب ہوتا ہے؟ جب کائنات کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے۔ کائنات کے آگے ہاتھ پھیلانے سے ذلیل نہیں ہوتا۔ ایک سلوات پڑھیے، ہدایت کی منزل میں آ کر کے ہمیں دیے جا رہے ہیں، کس انداز سے؟ اے میرے پروردگار مجھے ذلیل کر دے، میرے نفس کو ذلیل کر دے، میرے اپنے آپ کے لیے اپنی عظمت کو بڑھا دے میرے اپنے نفس کے اندر۔ کیوں؟ اس سے کیا کر تجھے عظیم سمجھ لیا تو پھر ہم تیرے آگے سر جھکائیں گے، کسی اور کے آگے سر نہیں جھکائیں گے، کسی اور کے آگے اپنے سر کو کم نہیں کریں گے۔ اور جب کسی اور کے آگے سر کم نہیں کریں گے تو ذلت کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا، ہمیں ذلت کا منہ اسی وقت دیکھنا پڑتا ہے جب کسی اور کے آگے۔ اور پھر یاد رکھو، تم کائنات کے سامنے سر جھکا کے پاؤ گے کیا؟ مجبور کبھی مجبور کو کچھ نہیں دے سکتا، محتاج کبھی محتاج کو کچھ نہیں دے سکتا۔ اس سے مانگو کہ جو محتاج نہیں ہے، اس سے تقاضا کرو کہ جو مجبور نہیں ہے محتاج ہے، وہ تمہیں اختیارات دے گا، وہ تمہیں کمالات دے گا۔ ہم تمہیں متوجہ کر رہے ہیں، آج کے لیے عجیب انداز ہے لیکن اس انداز سے بھی انسان کو متوجہ کر رہی ہے۔ واقعی شہزادی کی شخصیت کو کائنات نے سمجھائی نہیں، کیسے سمجھ سکتی ہے کائنات اس ذات والا صفات کو؟ کیسے سمجھ سکتی ہے جس کی معرفت کے دریچے کائنات پہ روشن ہوئے ہی نہیں ہے؟ معرفت کے دریچے کائنات پہ روشن ہوئے نہیں۔ کیوں؟ ایک جملے سے فائدہ اٹھایا جاتا ہوں، آج تک کائنات میں کسی نے شب قدر کی عظمت کو اگر سمجھا ہو تو فاطمہ کو سمجھ سکتا ہے۔ اگر کسی نے کائنات میں شب قدر کی عظمت سمجھا ہو تو وہ فاطمہ کو سمجھ سکتا ہے۔ اب آئیے میں جملے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، میرا چوتھا امام، میرے پانچویں امام، دونوں سے گفتگو ہے، پانچویں امام سے زیادہ ہے والی، کہ آپ نے ارشاد فرمایا انا جدتی فاطمہ ہی لیلت القدر، میری دادی فاطمہ ہی لیلت القدر ہے۔ اب دیکھیے لیلت القدر، یہ لیلت القدر تو ہم سنتے رہتے ہیں نا، بہت زیادہ سنتے ہیں، لیکن آپ ذرا غور کیجیے کہ کیا کہہ رہے ہیں معصوم۔ ارشاد فرمایا میری دادی فاطمہ ہی لیلت القدر ہے۔ میں نے پوچھا یہ لیلت القدر کیا ہے؟ جیسے ہی سوال کیا یہ لیلت القدر کیا ہے، قرآن نے پڑھ کر ہمیں آواز دیا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے لیلۃ القدر میں۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، تم کیا جانو کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ اس انداز سوال ہے قرآن کا، اور تم کیا جانو کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ بس اتنا سمجھ لو اس سے کہ تمہارے ذہن میں اتنی گنجائش ہی نہیں کہ تم لیلۃ القدر کو سمجھ سکو، لیکن کچھ سمجھنے کے لیے اتنا بتا دیتا ہوں کہ لیلۃ القدر ہے یا خیر من الف شهر، کیا ہے ایک شب قدر، ایک شب قدر مہینے کی ہزار راتوں سے بہتر ہے، ہزار مہینے کی راتوں سے بہتر ہے۔ کیا مطلب ہے؟ چھوٹا سا جملہ ہے، سن لیا ہم نے، لیکن کبھی غور کیا کہ کیا کہنا چاہ رہا ہے قرآن؟ قرآن کہنا چاہ رہا ہے کہ جتنی عبادت ایک ہزار مہینے کی راتوں میں جاگ کر کر سکتے ہو، جتنی عبادت ایک ہزار مہینے کی راتوں کو جاگ کر جتنا ثواب کما سکتے ہو اتنا ثواب ایک رات شب قدر میں آتا ہوتا ہے۔ ذرا نظر لگائیے آپ، ایک ہزار مہینے کی رات میں اگر ایک رات انسان نے ہزار رکعت نماز پڑھی ہے تو پھر ہزار مہینے کی رات میں کتنی نماز پڑھے گا؟ جتنی نمازوں کا ثواب ایک ہزار مہینے کی رات میں رات بھر عبادت کر کے مل سکتا ہے
उतना सवाब एक लैलतुल कद्र में इंसान को मिल रहा है। क्या ये सिर्फ तकरीब जहन के लिए बात कही जा रही है कि तुम्हारे जहन में लैलतुल कद्र की हैसियत कुछ हाजिर हो जाए, कुछ समझ लो कि लैलतुल कद्र क्या है। इतनी अजीम है लैलतुल कद्र। अब अगर आपने समझ लिया लैलतुल कद्र तो अब आइए फिर बात कहां करूं। मौला क्या कह रहे हैं, मेरी दादी फातिमा ही लैलतुल कद्र है। मेरी दादी फातिमा ही लैलतुल कद्र है। रमन अरफा हक्का मारिफतिहा फकद अदरका लैलतुल कद्र। जिसने मेरी दादी फातिमा को उसकी मारिफत के हक के साथ पहचान लिया उसने लैलतुल कद्र को हासिल किया। बात है जिसने फातिमा को उसकी मारिफत के साथ पा लिया उसने लैलतुल कद्र को पा लिया। तो मैं एक फिक्र कहना चाहता हूं, अल्लाह अकबर, हुब्बे फातिमा की अहमियत समझो कि मोहब्बत फातिमा की अहमियत क्या है। मोहब्बत फातिमा की अहमियत यह है कि जितना सवाब लैलतुल कद्र में मिलता है उतना ही सवाब फातिमा की मोहब्बत में मिलता है। सवाब फातिमा की मोहब्बत में मिलता है। मगर मारिफत उनकी होनी चाहिए हक के मारिफत के साथ। जब फातिमा को पहचान लिया जाए तो फिर इतना सवाब कुदरत देने के लिए तैयार है। ये किसी अहले कहने का जुमला नहीं है बल्कि उसका जुमला है कि जिसकी जबान पर मशीयत का पैदा। जो बोल कहीं नहीं जब तक मशीयत ना हो जाए। आपको अगर यकीन ना आए तो मेरे इमाम का फिर ना सुखे। मेरा इमाम हाजी इमाम जो मौजूदा इमाम है वो क्या कहता है, कहता बोलू बना औ मशीयतिल्लाह। हम अहले बैत के दिल ही अल्लाह की मशीयत के ज़ुरूफ हैं। हम अहले बैत के कुलूब कुलूबुना औलियतुन ज़ुरूफ हैं ले मशीयतिल्लाह, अल्लाह की मशीयत के अल्लाह की मशीयत के बर्तन हैं, अल्लाह की मशीयत के ज़ुरूफ हैं। हम अहले बैत के दिल कौन कह रहा है, हमारा और आपका आखिरी इमाम इरशाद फरमाया। उसके बाद मौला ने फिक्र किया फैसा अल्लाह से ना, जब भी अल्लाह कुछ चाहता है वही हम भी चाहते हैं। जरा से तुम जो जब मौला ने यह कहा जो हम चाहते हैं वो अल्लाह चाहता है। मौला ने यह नहीं कहा कि जो हम चाहते हैं वो अल्लाह चाहता है। इससे कि बड़ा फर्क है, यहीं पर कुफ्र और ईमान का फर्क पहचानिएगा। कुफ्र और ईमान का फर्क कितना है। एक बार किसी को कुले सिरात कहते हैं, किसी को कुले सिरात कहते हैं, समझे। कुफ्र और ईमान का फर्क कितना है। अगर आपने ये कह दिया जो अहले बैत चाहते हैं वो खुदा चाहता है तो कुफ्र हो जाता है, और अगर आप ये कहते हैं जो खुदा चाहता है वही अहले बैत चाहते हैं। सवाब है अगर हमने ये कहा, और अगर हमने पलट कर कहा कि जो अहले बैत चाहते हैं वही खुदा चाहता है तो खुदा हो गया मजबूर, जिसका खुदा मजबूर हो जिसका खुदा मजबूर हो ये बात है, लेकिन जिसने खुदा को काजिलो मुख्तार माना है खुदा को माजबल वजूद माना है वो ये नहीं कहता। वो ये कहता है कि जो खुदा चाहता है वही अहले बैत चाहते हैं, इसमें खुदा का इख्तियार है। खुदा का इख्तियार है, और ये कोई हैरत की बात नहीं है कि जो खुदा चाहे वही अहले बैत चाहे। इसलिए कि अगर इनकी खिलकत किसी और चीज से हुई होती तो आप ये सोच सकते थे, मगर जब पूरे खुदा से हुई तो जो अंगूर चाहेगा वही टुकड़ा भी पकाएगा, जो कुल चाहेगा वही जूस चाहेगा। तो इसका मतलब यह है कि अजीब मतलब है। तो ये बोलने वाला जो बोल रहा है वो मशीयत से बोल रहा है,
بغیر مشیت کے نہیں بول رہا ہے, ارادے پروردگار سے بول رہا ہے, بغیر ارادے پروردگار کے نہیں بول رہا ہے. تو اگر یہ کہہ رہے ہیں میری دادی فاطمہ ہی لیلۃ القدر ہے تو اس کو سمجھیے کتنی عظیم ہے. اب میں نے پوچھا کہ یہ کیوں کہا گیا کہ فاطمہ ہی لیلۃ القدر ہے, سمجھو فاطمہ ہی لیلۃ القدر ہے, اس لیے کہ آج تک کسی کو نہیں پتا چل سکا کہ لیلۃ القدر کب ہے. آج تک اگر پتا چل گیا ہوتا تو یہ تین شبوں میں جو ہم لوگ بات کرتے ہیں, یہ تین شبوں میں آپ جو کر رہے ہیں سب کے ہاں الگ الگ ہے, کوئی 27 کو کہتا ہے, کوئی 23 کو کہتا ہے, وہ اپنی جگہ پر ہے. یہ اختلافات اپنی تاریخ کے اعتبار سے, لیکن حقیقت ہم کیا ہے کہ 19 کو بھی آگ ڈھونڈ رہے ہیں, 21 کو بھی ڈھونڈ رہے ہیں, 23 کو بھی ڈھونڈ رہے ہیں, یہ آگ ڈھونڈ رہے ہیں, دوسری جگہ ڈھونڈا جا رہا ہے, 27 کو ڈھونڈا جا رہا ہے, 23 کو ڈھونڈا جا رہا ہے, 25 کو ڈھونڈا جا رہا ہے, ہر طریقے سے ہر ایک کے آئے اپنی جگہ پر, مگر سب لیلۃ القدر کی تلاش میں ہیں. اتنی عظیم منزل ہے کہ لیلۃ القدر مل جائے, مولا کتنا آسان فارمولا دے رہے ہیں, فقط فاطمہ کی معرفت پیدا کر رہا آسان فارمولا, تمہارا کام اتنا ہے کہ تم فاطمہ کی معرفت پیدا کر دو, سبحان اللہ سبحان اللہ, تم فاطمہ کا عرفان پیدا کر لو, تم فاطمہ کو پہچان لو, فاطمہ کو پہچان لیا تم نے تو تم نے لیلۃ القدر کو درک کر دیا, لیلۃ القدر کو پا لیا. لیلۃ القدر ہے کیا چیز؟ توجہ, لیلۃ القدر ہے کیا چیز؟ تنزل الملائکۃ والروح, یہ ملائکہ اور روح نازل ہوتے ہیں اسے ایک رات میں, کہے کے لیے, کس چیز کے لیے, کس چیز کے لیے راضی ہوتے ہیں, توجہ کیجیے, عجیب بنا اس چیز کے لیے راضی ہوتے ہیں کہ تمہیں سلامتی دیا جائے, تمہیں سلامتی دیا جائے یہاں تک کہ فجر تارے ہو جائے, تو ساری رات سلامتی کا مرشدہ, ساری رات سلامتی کا مرشدہ, ساری رات پوری رات چلے کر دی سلامتی کا مجھدہ, خیر کا تحفہ, نیکیوں کا تحفہ, مقدرات کا بدلنا, تقدیر کا بدلنا, اب سمجھے لیلۃ القدر کس کا نام ہے, تقدیر کے بدلنے کا نام ہے, تو مجھے جملہ کہہ دو اگر تقدیر بدل دیا ہے تو فاطمہ اس ذات کا نام ہے جسے لیلۃ القدر سے تعبیر کیا گیا, اگر آنا ہے تو آؤ در فاطمہ پہ, تمہاری تقدیر بدل جائے گی, تمہارا مقدر بدل جائے گا, تمہارے پاس نیکیاں آ جائیں گی, تمہارے پاس سلامتی آ جائے گی, اور کون سلامتی دے سکتا ہے, کس کے ہاتھ میں سلامتی ہے کہ وہ سلامتی دے سکے, ممکن ہی نہیں ہے. خدا کی قسم آپ ذرا اندازہ لگائیے کس کے بس میں ہے کہ سلامتی دے سکے, جتنی سلامتی فاطمہ کے پاس ہے کسی کے پاس نہیں ہے, جتنی سلامتی بی بی فاطمہ کے پاس ہے کسی کے پاس نہیں ہے. آپ حیرت کریے اس دنیا کی سلامتی اپنی جگہ ہے, جب محشر میں بی بی کے دامان کے سائے میں گناہگار امتیں آئیں گی دامن شفاعت, تو وہاں بھی سلامتی ملے گی, کہاں؟ فاطمہ کے سائے میں. آخرت میں بھی سلامتی فاطمہ کے سائے میں, دنیا میں بھی سلامتی فاطمہ کے سائے میں. کتنی عظیم ہستی ہے, لیکن جس نے پوری کائنات کو سلامتی دی ہے, ہائے افسوس ابھی میں صاحب کی منزل میں نہیں ہوں, صرف ایک بات آ گئی تو میں نے کہہ دیا, لیکن اب غور کیے کتنی عظیم ہستی ہے یہ جو تقدیر بھی بدل رہی ہے, جو سلامتی بھی دے رہی ہے, لیلۃ القدر ہے, کتنی عظیم ہستی ہے کہ جس کو تعبیر کیا جا رہا ہے لیلۃ القدر سے. اب اس کے لیے بی بی کی عظمت کو واضح کرتے ہوئے, پتا کیا
قسم ہمارے اندر محبت کیوں نہ پیدا ہو جائے اس ہستی کی جس کے بارے میں خود سرکار ختمی مرتبہ بلا سرفیز خطاب کریں, اور خطاب بھی کسی ایسے ویسے سے نہیں بلکہ جو دسویں درجے پر ایمان کے فائز ہے اس سے خطاب کریں اور کہیں یا سلمان, اے سلمان سنو, حب فاطمہ تھا, فاطمہ کی محبت تمہارے کام آئے گی, میں اتم من المواد 100 جگہوں کے اوپر. اب یہ نبی نے تعبیر کی ہے کہ 100 جگہوں پر. اب اس کے بعد انہوں نے بیان کرنا شروع کیا فاطمہ کی محبت تمہیں کام آئے گی, ان 100 جگہوں میں سے کچھ جگہیں پیغمبر نے گنائی, 100 جگہوں میں سے کچھ جگہ جہاں فاطمہ کی محبت کام آئے گی, کہ ان میں سے ایک جگہ وقت موت ہے اللہ کہ جہاں فاطمہ کی محبت کام آئے گی, دوسری جگہ محشر ہے جہاں فاطمہ کی محبت کام آئے گی, صراط ہے جہاں فاطمہ کی محبت کام آئے گی. تو چکی آپ یہ وہ جگہ نہیں ہے کہ جو بہت آسان جگہ ہے, عظیم جگہیں ہیں, عظیم جگہوں کو پیغمبر کنارے کہ یہاں پر فاطمہ کی محبت کام آئے گی. اے سلمان فاطمہ کی محبت تمہارے کام آئے گی اتنی جگہوں پر, ان میں سے آسان ترین جگہیں یہ ہیں, یہ ہیں, یہ ہیں, یہ ہیں, پورا ایک سلسلہ ہے جو نبی نے گنایا. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہم نے پوری تاریخ میں ڈھونڈ کر دیکھا, پوری تاریخ میں ڈھونڈ کر دیکھا, جو شخصیت ہر مرحلے میں کام آئی ہے دو ہی نام ہیں, یا فاطمہ کا یا علی کا, دو ہی نام ہے یا فاطمہ کا یا علی کا, یہی دو نام ہے کہ جو ہر جگہ کام آنے والے ہیں. میں نے کہا پروردگار یہ کیا معاملہ ہے کہ ان کو تو کہا, اس لیے کہ دونوں کو ہم نے ایک دوسرے کا کفو بنایا, دونوں کو ہم نے ایک دوسرے کا کفو بنایا ہے. جو فضیلت علی کے پاس ہے وہی فضیلت فاطمہ کے پاس ہے, جو فضیلت فاطمہ کے پاس ہے وہی فضیلت علی کے پاس ہے, ان دونوں کی فضیلت ایک جیسی ہے. یاد رکھنا یہ دونوں فضیلتیں وہ ہیں, توجہ, یہ دونوں فضیلتوں کے مالک وہ ہیں کہ اگر یہ اکٹھا ہو جاتے ہیں تو امت کو سردار جنت مل جاتا ہے, تمہارے لیے فضیلت کی گنجائش ہو سکتی ہے کہ جو تم سوچو. تو فاطمہ ایسی ہستی کا نام ہے عزیز جان محترم, وہ قدرت کس طریقے سے انسان کو نواز رہی ہے. میں پھر کہنا چاہتا ہوں یہ سب لطف پروردگار ہے اپنے بندوں کے لیے. اگر لطف پروردگار بندوں میں شامل حال نہ ہو تو یہ پروردگار کبھی لطف کرنے والا نہیں ہے. یہ اپنے بندوں پہ مہربان ہے, توجہ, یہ اپنے بندوں پہ مہربان ہے, اور جب مہربان ہے تو پھر مہربانی کی ایک علامت پیش کر رہا ہے, مہربانی کی ایک علامت پیش کر رہا ہے. کیا کہہ رہا, یرزق من یشاء, یہ اس کے لطف کی ایک علامت ہے کہ وہ جس کو چاہتا ہے رزق دے دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے رزق دے دیتا ہے, یہ اس کے لطف کی ایک علامت ہے جو بیان کر رہا ہے. یہ میں نے پوچھا پروردگار یہ فوراً تجھے اپنے لطف کے تذکرے کے بعد یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی, یرزقو من یشاء, وہ جسے چاہتا ہے رزق دیتا ہے. پہلا مرحلہ تو یہ ہے کہ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ہم زندہ کو رزق دے رہے ہیں کہ مردہ کو رزق دے رہے ہیں, کوئی قید ہے اس میں نہیں, نہ اس میں زندگی کی قید, نہ اس میں موت کی قید. اس نے کہا میں یشاء, جسے چاہتا ہے رزق دے دیتا ہے, یہ اس کے لطف کی ایک علامت ہے, یہ اس کے مہربانی کی ایک علامت ہے کہ وہ جسے چاہتا ہے رزق دے دیتا ہے. اچھا یہ رزق ملتا کیسے ہے, یہ بھی ایک علامت ہے پروردگار. اب بہت عجیب بات ہے, بات چیزیں اس لیے کہتا ہوں تاکہ ہمارے نوجوان اس کی طرف متوجہ ہوں. دیکھیے خدا بندے عالم نے حدیث
حدیث قدسی میں ایک جملہ ارشاد فرمایا, اور وہ جملہ یہ ارشاد فرمایا ہے کہ ہم نے بنی آدم کے لیے رزق کو اسی طریقے سے فراہم کیا ہے جس طریقے سے بنی آدم کے لیے موت کو رکھا ہے. اللہ رزق کو ویسے ہی فراہم کیا ہے جیسے بنی آدم کے لیے موت کو رکھا ہے. موت کیا ہے اس کی علامت, موت کیا ہے جس کے بارے میں یہ جملہ کہا گیا کہ تم کہیں بھی رہو موت تم تک پہنچ کر رہے گی. اب اس کے بعد کہنے کی ضرورت ہے, یہ ہماری بے ایمانی کہہ لیے, بدنیتی کہہ لیے, بے اعتباری کہہ لیے کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہمارا رزق ہمیں نہیں ملے گا تو ادھر تلاش ادھر ہاتھ بڑھنا ادھر یہ کرنا, یہ سب چھٹپٹاتے رہتے ہیں پریشان رہتے ہیں. ورنہ پروردگار عالم نے کہا کہ نہ ہم نے موت کی طریقے سے رزق کو رکھا ہے, جو شان موت کی ہے کہ تم کہیں بھی رہو یہ تم تک پہنچ کر آئے گا, ویسے ہی رزق بھی تم کہیں بھی رہو رزق تم تک پہنچ کر رہے گا. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ رزق نہ پہنچے تم تک. اس لیے توجہ, اس لیے کہ وہ خالق ہے, اس نے پیدا کیا. خالق کبھی کسی کو بھوکا رکھ نہیں سکتا, اس نے سب کے لیے رزق کا انتظام کیا. وہ رزق دیتا ہے, رزق دیتا ہے, رزق پہنچاتا ہے. فرق اتنا ہے کہ ہم اس رزق کے چکر میں ہیں جو اپنے کسبل پہ کمانا چاہتے ہیں, اپنے بازوؤں کے اوپر بھروسہ کرتے ہوئے ہم چاہتے ہیں کہ وہی رزق ہمیں مل جائے. اب یہ نوجوانوں کی بات ہے, اس میں کہنا چاہ رہا ہوں شاید نبی نے اسی دن کے لیے ہمارے ذہنوں کو صاف کیا تھا. کہا تھا سنو رزق دو طریقے کے ہیں, ایک رزق وہ ہے جس کو تم ڈھونڈ رہے ہو, ایک رزق وہ ہے جو تم کو ڈھونڈ رہا ہے. ایک رزق وہ ہے کہ جس کو تم ڈھونڈ رہے ہو, وہ رزق ان تک لوگوں کا, اور ایک رزق وہ ہے جو تم کو ڈھونڈ رہا ہے. پھر فرماتے ہیں وہ رزق جس کو تم ڈھونڈ رہے ہو کوئی ضروری نہیں ہے کہ تم اس تک پہنچ جاؤ, کوئی لازمی نہیں ہے کہ تم اس تک پہنچ جاؤ, لیکن وہ رزق جو تمہاری تلاش میں ہے تم کہیں بھی رہو گے وہ رزق تم تک پہنچ کے رہے گا. اس لیے کہ میں قوی ہوں, میں عزیز ہوں, میری قوت پہ بھی ناز کرو اور مجھے کوئی شکست بھی نہیں دے سکتا. اور ایسا ہے کہ میں رزق دینا چاہوں اور روک لے وہ رزق. اچھا ہمیں کہاں اعتبار ہوتا ہے اس بات کا, ہم تو دیکھتے ہیں بہت سے لوگ بھوکے سو جاتے ہیں. تو پھر یہ بہت سے لوگ بھوکے سو جا رہے ہیں, تو اگر رزق اللہ نے ضمانت لی ہے تو رزق ہم کو مل کیوں نہیں رہا ہے؟ توجہ, رزق ہم کو مل کیوں نہیں رہا ہے؟ یہ رزق ہم کو ملنا چاہیے نا, رزق ہم تک پہنچنا چاہیے نا. ہم سمجھتے ہیں کہ فقط دال روٹی کا نام رزق ہے. میں نے کہی ہے سر, ہم سمجھتے ہیں دال روٹی کا نام رزق ہے. نہیں, رزق اس کا نام نہیں ہے. اگر رزق اس کا نام ہوتا تو پروردگار یہ کیوں کہتا کہ جو کچھ بھی ہم نے تمہیں دیا ہے تم ان میں انفاق کرو, جو کچھ بھی ہم نے تمہیں عطا کیا ہے ان میں تم انفاق کرو. نہیں, رزق کا علم ہے, رزق کی ہدایت ہے, رزق کی آسوکائی ہمارا یہ رزق ہے. ان ساری چیزوں کو رزق آ گیا ہے, اولاد کو بھی رزق آ گیا ہے, نیک توفیق کو بھی رزق آ گیا ہے, یہ ساری چیزیں رزق ہے. یہ ہم تک پہنچ کر رہتی ہے, اور جہاں تک بات ہے بھوکے رہ جانے کی تو خدا نے کسی کو بھوکا نہیں رکھا. بفر کتنا ہے کہ تمہارا حصے پہ کسی نے ڈاکہ ڈال لیا ہے.
تلاش کرو کہ کون ہے، تلاش کرو کہ کون ہے کہ جو ڈاکہ ڈال رہا ہے. اور جہاں تک اس کی بات ہے کہ رزق پہنچ کے رہے گا، کبھی میں نے عرض کیا تھا، پھر عرض کر دے رہا ہوں آپ کو، انشاءاللہ تم کبھی بات دوہرہ دینے سے ذہن میں تازہ ہو جاتی ہے. میں نے عرض کیا تھا کیسے پتا چلے کہ ہم کہیں بھی رہے رزق ہم کو مل کر رہے گا، کیسے پتا چلے کہ یہ رزق ہم تک پہنچ کر رہے گا ہم کہیں بھی رہے، یہ کیسے ثابت ہو، کس طریقے سے بتا. پروردگار ہم دنیا مشاہدہ کے عادی ہیں، جب تک ہم دیکھ نہیں لیتے، جب تک ہم تجربہ نہیں کر لیتے، بات بات نہیں سکتے، یقین نہیں ہوتا، ہمیں یقین نہیں ہوتا جب تک تجربہ نہ ہو، جب تک مشاہدہ نہ ہو. تو ہمیں یہ بتا دے کہ آخر تو رزق کیسے پہنچاتا ہے، کیسے دیتا ہے، کہیں بھی رہو رزق تم تک پہنچ کر رہے گا. جو تم نے کہا ہے یہ رزق ہم تک کیسے پہنچتا ہے، ہمیں پتا کیسے چلے. دو تین واقعے تاریخ کے اندر ایسے جو اکثر آپ سنتے رہتے ہیں، میں صرف جس بات کو آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں اس کو آپ سنیے، انشاءاللہ کافی ہوگا. کیا ہے جملہ؟ یہی ہے کہ تم کہیں بھی رہو رزق تم تک پہنچ کر رہے گا. تاریخ کا منظر، مولا علی مرتضیٰ پہاڑی کے اوپر کھڑے ہوئے اشارہ کر رہے ہیں. ایک صاحب آئے کہ یا ورسن کیا کر رہے ہو؟ کہا رزق بانٹ رہا ہوں، رزق بانٹ رہا ہوں. کہنے رزق بانٹ رہے ہو؟ کہاں رزق بانٹ رہا ہوں. چلے گئے، تھوڑی دیر کے بعد پھر آئے، یا ورسن کیا کر رہے تھے؟ رزق بانٹ رہا تھا. مولا اتر رہے تھے پہاڑی سے، جیسے یہ جملہ پوچھا، مولا ورسن کیا کر رہے تھے؟ کہا رزق بانٹ رہا تھا. کہا سب کو دے دیا. کہاں سب کو دے دیا؟ سب کو دے دیا. کہاں سب کو دے دیا؟ کیا سب کو دے دیا؟ کہاں سب کو دے دیا؟ حتیٰ تمہاری کبا کی جیب میں شیشی میں بند جو مخلوق ہے اسے بھی رزق پہنچایا گیا. عجیب بات ہے کہ یہ جملہ مولا نے کہا. کہا ہم نے اس کو بھی رزق پہنچایا. جلدی سے نکالا، نکال کر دیکھا تو جو چمٹی لے کے آئے تھے اس کے ڈانگ میں ہری پتی لگی ہوئی تھی. نہیں تو جو کیا آپ نے ہری پتی لگی ہوئی تھی. میں نے کہا مولا یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہا سنو، خدا کا کام ہے آیت بیان کرنا، ہمارا کام ہے تفسیر. خدا کا کام ہے آیت بیان کرنا، ہمارا کام ہے تفسیر پیش کرنا. ہم نے عمل کر کے بتایا کہ خدا جہاں چاہے رزق پہنچاتا. ہوں میں اکثر اس جملہ پر، اس جگہ پر ایک جملہ کہتا ہوں بھائی، اس واقعے سے دو چیزیں پتا چلی، رزق روکتا کون ہے، رزق دیتا کون ہے. ایک محمد رزق روکتا کون ہے، رزق دیتا کون ہے، یہ دونوں باتیں پتا چل گئی. یہ افضل مطلب یہ ہے کیفیت، یہی سوچ کر آئے تھے نا اس کو تو رزق نہیں ملے گا، یہ ہم نے بند کر لیا ہے، کہاں پہنچے. مولا یہ کہنا تھا یہ کہہ کے تمہاری جیب میں. اچھا مولا آپ کو کیسے پتا کہ ان کی جیب میں؟ مولا آپ کا تم شک کرتے ہو، ہم وہ ہیں کہ جو عالم کل معلوم ہیں، ہم وہ ہیں کہ جو عالم کل معلوم ہیں، ہمیں ہر معلوم چیز کا علم ہے. یہ اگر میرے معلوم ہوتی تو تم یہ بات کہتے کہ آپ کو کیسے پتا؟ جو چیز معلوم ہے اس کے بارے میں نہیں کہا جاتا. تو جو میرے انسان مطلب بات میں بات نہ نکل جائے، میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں. تو اس تجربے نے ہمیں یہ بتایا کہ انسان مخلوقات کہیں بھی رہے اللہ نے وعدہ دیا ہے رزق پہنچانے کا، تو رزق پہنچاتا ہے. اللہ لطیف ہے اپنے بندوں کے ساتھ. اس لطف کی ایک نشانی کیا ہے کہ وہ رزق دیتا ہے. تو رزق دینے میں میں نے پھر کہا کہ رزق دینے میں قدرت نے یہ قید نہیں لگائی کہ ہم کس کو دیں گے، کس کو نہیں دیں گے، کوئی قید نہیں لگائی، بلکہ کہا میرا کام ہے رزق دینا. اب سوارا حیرت پیدا، جو مر گئے انہیں کیا ہوگا؟ جو مر گئے انہیں کیا ہوگا؟ پروردگار نے کہا اسی لیے تو میں نے کہا ہے کہ میری راہ میں مرنے والوں کو مردہ نہ سمجھنا. میری راہ میں مرنے والوں کو مردہ نہ سمجھنا. اور وہاں بھی میں نے علامت بیان کی ہے کہ ان کی علامت یہ ہے کہ یہ زندہ ہے، اللہ کی جانب سے انہیں رزق ملتا ہے. یہی نا ہے
کہ اللہ کی راہ میں جو لوگ قتل کر دیے گئے انہیں مردہ گمان نہ کرنا بلکہ وہ زندہ ہیں, اللہ کی جانب سے انہیں رزق ملتا ہے. میں سوال کرنا چاہتا ہوں انہیں کون سا رزق ملتا ہے, انہیں کون سا رزق ملتا ہے؟ چلیے ہم نے تو مان لیا کہ دال روٹی رزق ہمیں مل رہا ہے, دال روٹی سبزی سب کچھ مل رہی ہے, تو اگر یہ رزق کسی کا نام ہے تو پھر انہیں کون سا رزق پروردگار پہنچا رہا ہے؟ جو بات میں نے کہی رزق فقط اس کا نام نہیں ہے, رزق فقط اس کا نام نہیں ہے بلکہ وہ رزق پروردگار جو ان تک پہنچا رہا ہے وہ کیا ہے؟ توجہ کی کہا سنو, یہاں پر کیونکہ تم جسم کی قید میں ہو تو تمہیں جسمانی غذا کی ضرورت ہے. تم کہ جسم کے ساتھ ہو تو تمہیں اس غذا کی ضرورت ہے, مگر وہاں روح کے ساتھ ہے تو انہیں مادی غذا چاہیے. مادی غذا پہنچاتے ہیں تمہیں, مادی غذا پہنچاتے ہیں. رزق دینا میرا کام ہے, ہم پہنچاتے ہیں. ایک سلوات پڑھی بدولت رزق ہے, ان کی بدولت رزق ہے. اور اگر آپ کو کہیں یقین نہ پیدا ہو کہ ان کی بدولت رزق ہے کہ نہیں ہے تو کربلا کے بن میں جا کر کے تو یقین پیدا ہو جائے گا. کربلا کے بن میں جا کے اس کا یقین پیدا ہو جائے گا جس کے ایک چھ مہینے کے بچے کے ایک قطرہ خون نے, اتنی تاثیر ہو کہ آسمان کہے کہ پانی نہیں برسے گا, زمین کہے کہ دانا نہیں ملے گا. مسائل کی منزل میں نہیں, لیکن میں آپ کے نظر سے رہا ہوں, یہ جملہ نہیں تھا تاریخ کا بلکہ یہ کائنات کو مشاہدہ کرانا تھا کہ رزق کس کے دروازے سے ملتا ہے, رزق کس کے صدقے میں ملتا ہے انہیں پہچانو. یہ وہ ہیں کہ جو رزق دینے والے ہیں ان کے صدقے میں رزق ملتا ہے انہیں پہچانو کہ یہ کون ہے. اور جانو مطلب یہ رزق دیتے ہیں اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. زمانہ کہتا ہے کیوں ان سے توسل کرتے ہو, کیوں ان سے مانگتے ہو؟ ہم کہتے ہیں اس لیے کہ خدا نے انہیں وسیلہ بنایا ہے, اس لیے مانگ رہے ہیں. خدا نے اگر ان توسل کا ذریعہ نہ بنایا ہوتا تو ہم کبھی نہ مانتے. دیکھیں دو ہی چیز ہے, دو ہی چیز ہے, یا مخلوق ہے یا خالق ہے, نا یا مخلوق ہے یا خالق ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مخلوق کی مجبوری یہ ہے کہ خالق تک نہیں بدل نہیں آ سکتا. اور خالق کا کمال ایسا ہے کہ وہ آنے ہے مخلوق تک نہیں آ سکتا. خالق مخلوق تک نہیں آ سکتا, مخلوق خالق تک نہیں جا سکتی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کا مطلب ان دونوں میں رابطہ نہ ہو, ان دونوں کے درمیان رابطہ نہ ہو, اس سے کہ نہ وہ یہاں آ سکتا ہے نہ یہ وہاں جا سکتا. مخلوق اپنے نقائص کی بدولت خالق تک نہیں جا سکتی, اور خالق اپنے کمال کی بدولت مخلوق تک نہیں جا سکتا. تو کیا ہو, قدرت نے اسی دن کے لیے درمیان میں ایک واسطہ رکھا جس کا نام رکھا خلق, جس کا نام رکھا خلق. دیکھیے غور کیے گا, ہم اپنے اوپر اہل بیت کو کبھی احساس بھی کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے, اپنے برابر اپنے جیسا سمجھنا چاہیں تو نہیں سمجھ سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ ہم مخلوق ہیں, ہم مخلوق ہیں, وہ مخلوق نہیں وہ خلق ہے. یہ ایک بات ہے, لفظی ہے, لفظ بات فقط ہے لیکن ہم تک بات پہنچے. سمجھو گی پروردگار عالم نے کیا کہا تھا, یہی تو کہا تھا کل تو کنزم مخفیہ فہبت تو انہورا, میں چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں, فخلقت الخلق, میں نے خلق کو پیدا کر دیا. تو جو کہ ایک خلق کو پیدا کر دیا, اس خلق کا کام کیا ہے؟ اس خلق کا کام یہ ہے کہ دونوں کے درمیان رابطہ بن جائے. اس خلق کا کام یہ ہے کہ دونوں کے درمیان رابطہ بن جائے, لہذا لباس بشری میں لے گا بشر سے رابطہ ہو جائے, نور سے بنایا کہ اس سے رابطہ ہو جائے, نور سے پیدا کیا کہ اس سے رابطہ ہو جائے, لباس بشری عطا کر دیا کہ ادھر سے رابطہ ہو جائے. اب سمجھے ہم مخلوق ہے یا خلق ہے, وہ خالق ہے, خالق اور مخلوق کے درمیان جس رابطے کو پروردگار نے رکھا انہی کا نام ہے.
कुछ समझ लिया। अल्लाह ने मतलब मैं शहजादी की फजीलत भी नहीं पढ़ सका, हालांकि चाहता था कि शहजादी की फजीलत आपकी खिदमत में अर्ज किया जाए। आखिर में एक जुमला और आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ, शहजादी की अजमत से मुताल्लिक फकत इतना ही काफी है कि परवरदिगार आलम का ये अजब इंतजाम है, अजब एहतमाम है कि उस कुदरत ने अपने नबी की जबान से हम तक फातिमा की कुछ फजीलतें पहुंचा दी। नाम फातिमा क्या पहचानते कि फातिमा क्या क्या है? ये जुमला आमतौर पर आप सुनते रहते हैं कि इतनी ही अजीम यह हस्ती है, इतनी ही अजीम यह हस्ती है शहजादी की कि कुदरत ने जो कुछ भी हबीब को देना था वो इसी जमीन पर बतवसुत मलक भेज दिया, वो इसी जमीन पर बतवसुत मलक भेज दिया। हत्ता कुरान मजीद जैसी किताब भी अगर अता कर दी तो मलक को वास्ता बनाकर इस कायनात में भेज दिया। लेकिन जब फातिमा को देना हुआ, जब फातिमा को देना हुआ तो जमीन पर नहीं भेजा फातिमा, बल्कि हबीब को वहां बुलाया, हबीब को वहां बुलाया। काहे के लिए बुलाया? सिर्फ नूरे फातिमा को अता करने के लिए है। कितनी असीम है हस्ती कि परवरदिगार आलम अपने हबीब को वहां बुला करके इस हस्ती को देना चाह रहा है। मैंने कहा परवरदिगार अगर नूरे फातिमा को भेजना था सेब की शक्ल में ही ना, तो ये एक सेब जमीन पर भी तो आ सकता था, तो ये सेब जमीन पर भी तो आ सकता था, मलक ला सकता था। कोई ऐसा तो नहीं है कि जिसके पास कहीं से नजासत का कोई तसव्वुर हो? भाई मलक भी तो मासूम है, साहिब इस्मत है, तो साहिब इस्मत मलक अगर उस सेब को लेकर आता और नबी को इस कायनात में दे देता तो क्या हर्ज था? ये काम भी तो हो सकता था। कुदरत ने आवाज दी, नहीं, इस्मत कुबरा की मंजिल कुछ इतनी है कि इसमें हम नहीं चाहते कि मलक का भी कहीं से बीच में कोई दखल हो जाए, मलक का भी कहीं से बीच में कोई दखल हो जाए। और फिर मैं इस नबी के ऊपर फातिमा को जो फजीलत करना चाहता हूँ तो कल ये मलक कहेगा कि मैं ही तो लेके गया था, मैं ही तो लेके गया था ये जुमला। लेकिन याद रखो मुझे इस मलक से कभी फातिमा के दर पे दर्जी बनाकर भेजना है, कभी उससे गहवारा जुबाना है, कभी चक्की चलाना है। मलक इनके घर का खादिम बनने वाला है, तो जिस घर का खादिम है वो मुमकिन कैसे है कि शहजादी से इस तरीके से करीब हो जाए? लिहाजा मैंने एक फासले को रखा कि फकत मुरसल आजम तुम्हें आना पड़ेगा आज पर, आओ आकर इस नूर को ले जाओ। अब समझे इतनी अजीम अगर हस्ती हो तो फिर कुदरत अपने हबीब से ये जुमला क्यों ना कहलवाए, ये जुमला क्यों ना कहलवाए? क्या जुमला? इरशाद फरमा मा तका मलक नबुवा ले नबी इन कर, तो सुनो सुनो किसी नबी की नबुवत मरहले तकमील तक पहुंची ही नहीं, किसी नबी की नबूवत मरहले तकमील तक पहुंची ही नहीं। हत्ता अकरत बेफसलहा व मारफतहा व हुब्बहा, जब तक उस नबी ने फातिमा की फजीलत, फातिमा की मोहब्बत, फातिमा की शराफत इसका एतराफ नहीं कर लिया, किसी नबी को नबूवत नहीं मिली। तो करें आप, किसी नबी को नबूवत नहीं मिली जब तक उसने फातिमा की फजीलत का, फातिमा की मारफत का, फातिमा की मोहब्बत का इकरार नहीं कर लिया, उस वक्त तक नबी नबी नहीं बन सका। तवज्जो मेरे दोस्तों, जब तक कोई नबी नबी नहीं बन सका जब तक उसने फातिमा की मोहब्बत का इकरार नहीं किया। और मुझे जुमला कहने दो कि जब खुदा किसी नबी को नबूवत का दर्जा बगैर मोहब्बत फातिमा के इकरार के नहीं दे सकता, तो थोड़े कान के मुल्ला को ये शर्म कैसे ले लेगा जब उसे फातिमा भी रखे और अमीरुल मोमिन भी बनाए। बस बहुत बहुत आपको दिया इतना।
سبق لینا مقصود نہیں تھا. عزیزان محترم عظیم ہستی شہزادی کی خدا کی قسم ابھی ایام آ رہے ہیں, مجلس ہوگی, عزائے فاطمی ہوگی, آپ انشاءاللہ ان عزائے فاطمی میں آپ مدار سنیں گے اور مستفید ہوں گے بی بی کی فضیلت سے, بی بی کے کرامات سے, بی بی کے درجے سے. لیکن عزیزو ایک خطبہ دے کر کے بی بی چلی گئی, ایک خطبہ دے کر کے بی بی چلی گئی اور کتنے عجیب انداز سے خطبہ دیا ہے. اس کو اگر کبھی موقع ہوا تو ان شاء اللہ اس خطبے کے فقرے آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. بڑے عظیم فقرے ہیں کہ جس میں بی بی نے جملے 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 میں عجیب عجیب حقائق کی طرف کائنات کو متوجہ کیا ہے. اس وقت وقت کے دامن میں گنجائش نہیں رہے گی, صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں, اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ بی بی بھرے دربار میں خطبہ دے, بھرے دربار میں خطبہ دے رہی اور خطبہ دیتے دیتے مرتبہ سوال کرتی ہے, وائی ہوں, وائی ہو ان کے اوپر, وائی ہو ان کے اوپر, انہیں کیا ہو گیا, یہ کہاں کھینچ تان کے قواعد رسالت کو لیتے گئے, یہ کہاں کھینچ تان کے قواعد رسالت کو لیتے گئے, کہاں دلائل نبوت کو لے کر کھینچ کر چلے گئے. ان کی عجیب کیفیت ہے, ان کی عجیب کیفیت ہے. توجہ کیے, اب شہزادی نے ایک تعبیر کی ہے, اس تعبیر کے اوپر کم حق و روشنی تو نہیں ڈال سکوں گا اس وقت, لیکن جملہ کہہ کے جانا چاہتا ہوں, انشاءاللہ کبھی وقت وقت بھی عرض کروں گا. ارشاد فرماتے ہیں انہیں کیا ہو گیا ہے کہ جنہوں نے گردن کے بال کو چھوڑ کر کے دم کو پکڑ لیا ہے اور اس کے پیچھے چلے گئے, ان کو کیا ہو گیا, آپ سمجھ رہے ہیں کیا بات کی جا رہی ہے. یعنی شیر ببر کو سامنے اگر رکھا جائے اور کوئی اس کے سر کی طرف سے اس کو پکڑنے کے بجائے اگر پیچھے سے تم پکڑ لے تو پھر یہ بہادری نہیں کہلائے گی, بہادری یہ کہلائے گی کہ شیر کے اوپر ہاتھ رکھ کر کے سامنے کھڑا ہو. کہا تمہاری بزدلی تمہارے اندر اتنی کیسے آ گئی, کل تو تم شیر تھے, جب نبی بلاتا تھا تو تم دوڑ پڑتے تھے, جب نبی تمہیں عزت دیتا تھا تم جدال کرتے تھے, جب نبی تم سے کہتا تھا تم دین کے لیے جنگ کرتے تھے, مبارزہ کرتے تھے, آج میں کھڑی ہو کر کے اپنے حق کا مطالبہ کر رہی ہوں اور تمہارے اوپر اتنا پردہ پڑا ہوا ہے کہ تمہیں کوئی احساس نہیں ہو رہا ہے. ارے تمہیں کیا ہو گیا ہے, میں فاطمہ ہو کر کے اپنے حق کا اعتراف کر رہی ہوں, میں کہہ رہی ہوں اور تمہارے اوپر کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے. خدا کی قسم تاریخ جملہ خون رلاتا ہے کہ بی بی گھنٹوں کھڑی رہ گئی, اس نے بی بی کا حق کو دینا دور کی بات, بی بی سے اتنا بھی نہیں کہا اللہ اکبر. یہ وہی مسجد تو ہے کہ جس مسجد کا عالم یہ ہے کہ اگر شہزادی یاد رہی تو نبی اپنی جگہ چھوڑ کر ہو جائے تو کیفیت کیا ہوتی ہے کہ انسان تڑپتا رہتا ہے.
جہنم میں ڈال لائے سوائے کا نماز دو بے کر بلا کے. یقیناً اس سارے سوال کی میں لسٹ ہے. میں چاہتا تھا مسائل اس طریقے سے پڑھنا لیکن جائے گیا شہادت بی بی فاطمہ کا لیا تھا. میں نے جناب فاطمہ کے مسائل شروع کر دیے. کتنی عظیم ہے یہ بی بی, کس طریقے سے ستائی گئی, کتنا ستائی گئی. خدا کی قسم آج بھی اتنے دنوں کے بعد, اتنے دنوں کے بعد آج زمانہ کتنا بدل گیا ہے. مگر اس زمانے میں بھی ہم نے نہیں دیکھا کہ کوئی بد سے بد مزاج بھی ایسا ہو کہ جو کسی ایسے اہل عذاب ہو کہ جس کے گھر میں کوئی غم پڑا ہو وہ وہاں آ کر کہے کہ بھائی کیوں روتے ہو, میری نیند میں خلل ہوتا ہے. کوئی نہیں کہتا, کوئی نہیں کہتا. ارے کتنا بھی رویا جائے کوئی لوگ بڑا نہیں, کوئی بڑا نہیں کرتا. مگر Bye.
شفا، جو مقبولیوں کا سسکو دشورا، جو بیماروں شفای عجل عطا فرمائے، برمدگار کی جوار صاحب و مدوار محمد کا حاضرین کی تمام شرعی حاجتوں کو پوری فرمائے، امیر اللہ ہم سب مشتاق جو سیار جو بھی ہیں ان سب کو جلد سے جلد سنان کے زیارت سے امیر اللہ تجھے وارسا محمد و آل محمد کا ہمیں اس وقت تک اس کائنات سے نہ اٹھانا جب تک تیری و محمد و آل محمد کی ذات ہم سے راضی نہ ہو جائے امیر اللہ تجھے وارسا محمد و آل محمد کا مننے والے کو جوال الرحمت میں جگہ کرے جس کے ایک سال سوال کی مجلس لیے پروردگار اس کے حسنات کو قبولیت کا شکر اس کے سیئات کی مغفرت فرما اس کے گناہوں کو بخش دے میرے اللہ ان کے متعلقین کو صبر کرا فرما اے میرے پروردگار تجھے وارسا محمد و آل محمد کا یہ ایام آزاد جو آ گئے ہیں عزائے فاطمی ہمیں اتنی توفیق دے کہ ہم اس کو معرفت کے ساتھ منا سکیں اور اپنے غصے کو بار رہے امام زمانہ نہ پہنچا سکیں میرے پروردگار ہمارا امام بڑا مقبوم ہے اس امام کی خدمت میں ہمارے غصے کو پہنچا دے میرے اللہ اس امام کے ظہور میں تعلیم فرما ہم کو کیا عوام و انصار میں شامل فرما اللہ تقبل منا انک انت السمیع العلیم آپ ایک بار سورہ تین بار سورہ اخلاص کی دلاوت فرما کر جناب علی حسن ابن اجل حسن صاحب کے